जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। तीन बहुत अहम खबरें हैं, लेकिन उससे पहले आपको ये नया सेटअप लग रहा होगा, कुछ ज़रा नई टेक्नोलॉजी की कोशिश की है और टेक्नोलॉजी के मामले में हमेशा मेरी कंपार्टी आई है। लिहाजा ये देखें कैसा तजुर्बा रहता है। चैनल वही है, लेकिन ज़रा मुख्तलिफ तरीके से आपके सामने पेश करने की कोशिश है। तीन बहुत अहम खबरों पर बात करनी है। पहली बात तो ये है कि एक बड़ी अहम इत्तला मिली है कि चौधरी शुजात हुसैन ने नवाज शरीफ से राब्ता कायम किया है। ये बहुत अहम राब्ता है, इसलिए कि इसके बाद डिसाइड होगा कि पंजाब हुकूमत में कितने दिन अब उसके बाकी हैं। परवेज़ इलाही अपने ख़ानदान को तबाह करके क्या फ़तह हासिल कर सके हैं। मोनस इलाही और चौधरी सालिक के दरमियान जो रिफ्ट चल रही थी, जो जंग चल रही थी, उसमें फ़तह किसने हासिल की। काफ लीग के अरकान किस हद तक नाखुश हैं परवेज़ इलाही और इमरान खान से, और इनके दरमियान असल में राब्ता कौन सी शख्सियत बना है, इनके बारे में बात की जाएगी। दूसरा, एक खान साहब ने जो है जलसा किया गुजरांवाला में, उसके हवाले से भी कुछ गुफ्तगू की जाएगी। और साथ साथ आपको ये बताएंगे कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक फ़ैसला आया। वो जो शकूर शाद साहब ने कहा था पीटीआई के कि भाई मेरा तो इस्तीफ़ा मंजूर ना ही करें क्योंकि मैंने तो इस्तीफ़ा दिया ही नहीं, उस हवाले से बाकी 11-10 अरकान थे, उन्हें भी रिलीफ मिल गया है और अब किसी का इस्तीफ़ा मंजूर नहीं हुआ जो हुकूमत ने किए थे। इसका मतलब कोई ज़िमनी इंतखाबात नहीं हो रहे और अल्टीमेटली तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लोग जो हैं वो दोबारा आकर असम्बलियों में बैठने को तैयार हो जाएंगे। एक और बात जो करनी है वो ये कि इमरान खान साहब ने आज गुजरांवाला के जलसे में जो खिताब किया, उस खिताब में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जनाब अतहर मिनल्ला साहब की बड़ी तारीफ़ की। और इमरान खान जैसा आदमी जब किसी की तारीफ़ करता है तो वो उस शख्स के लिए ये तारीफ़ मुश्किलात का सबब बन जाती है। अब अतहर मिनल्ला साहब, जनाब मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस साहब, इमरान खान को रिलीफ दें या इमरान खान को रिलीफ ना दें, दोनों सूरतों में तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया उनके ख़िलाफ़ बंदूकें तान कर खड़ा होगा। हालांकि जैसी शख्सियत अतहर मिनल्ला साहब की है, उन्हें इन चीज़ों की कोई परवाह नहीं होती, लेकिन फिर भी एक जलसे में एक ऐसे शख्स ने जिसने आज तक कभी किसी की तारीफ़ नहीं की, एक चीफ जस्टिस साहब जिनके यहाँ उनके बहुत सारे मुकदमात पेश हुए हैं और बहुत सारे मुकदमात ने अभी पेश होना है, उनकी तारीफ़ और बेतहाशा तारीफ़, इससे सिचुएशन ज़रा कॉम्प्लेक्स हो गई है। पहले बात कर लेते हैं गुजरांवाला के जलसे के बारे में। गुजरांवाला का जो जलसा था उसमें साइजेबल क्राउड था और ये नहीं कहना चाहिए कि क्राउड नहीं था या कम लोग थे, अच्छे खासे लोग थे। ये बात भी काबिल ज़िक्र है कि ये मुस्लिम लीग नून का गढ़ है। गुजरांवाला वही मकाम है जहाँ पर नवाज शरीफ ने अपनी तारीखी तकरीर की थी और उसके बाद वोट को इज्जत दो का नारा बुलंद हुआ था और बड़ी जल्दी लोगों में पेनिट्रेट कर गया था। जिन लोगों के नाम लिए थे वो आपको बिल्कुल याद होंगे, लेकिन वो बहुत एक तारीखी तकरीर थी। गुजरांवाला डिवीज़न से मुस्लिम लीग नून बहुत ही कम कोई नशिस्त हारती है। बड़ा स्ट्रॉन्ग होल्ड है। खुर्रम दस्तगीर साहब वज़ीर भी हैं और बहुत मेहनती लोग हैं और नवाज शरीफ से बेइंतहा इश्क करने वाले लोग हैं। आपको याद होगा कि जब अदलिया बहाली तहरीक शुरू हुई थी तो नवाज शरीफ गुजरांवाला तक ही पहुँचे थे, लेकिन वो क्राउड इतना हो गया था कि उसके बाद फिर बड़े बड़ों की हिम्मत जवाब दे दी गई थी। तो गुजरांवाला बड़ा तारीखी मकाम है। इस जलसे से पहले तहरीक इंसाफ ने जो प्रोपेगेंडा किया, जो मार्केटिंग स्ट्रेटजी अपनाई, वो ये थी कि इमरान खान एक तारीखी ऐलान करेंगे। और बदकिस्मती से ये काफ़ी पुरानी टेक्निक गिमिक्री हो गई है। हर मामले में तारीखी ऐलान होता है, तारीखी प्रेस कॉन्फ्रेंस, तारीखी लॉन्ग मार्च, तारीखी पॉडकास्ट, तारीखी ट्विटर स्पेस, तारीखी सेमिनार, हर चीज़ तारीखी होती है। गैर तारीखी
ان کی کوئی چیز نہیں ہوتی، حالانکہ انہیں تاریخ کے سبق بالکل بھی یاد نہیں ہے، لیکن ہر چیز کو یہ اسی طرح مارکیٹ کرتے ہیں۔ کہا یہ جا رہا تھا کہ عمران خان کوئی بہت ہی بڑا خوفناک اعلان کر دیں گے اور ملک میں جگہ جگہ احتجاجی مظاہرے ہو جائیں گے، آگ لگ جائے گی، کروڑوں افراد باہر آ جائیں گے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، کوئی کروڑوں افراد نہیں آئے، اور کوئی جو ہے عمران خان نے ایسی ہنگامی جو اعلانات نہیں کیے۔ جب وہ پھنس جاتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں کہ میں بہت جلد کارکنوں کو ایک کال دوں گا۔ جب 25 مئی کو اسلام آباد میں پھنس گئے تھے، صبح 5 بجے شاید خان صاحب پہنچے تھے، اور اس وقت بھی انہوں نے کہا تھا کہ ابھی آپ ڈسپرس ہو جائیں، لوگ جوتے کھاتے رہے، آنسو گیس سہتے رہے، گرفتاریاں برداشت کرتے رہے، اور خان صاحب نے کہا میں آپ کو بہت جلد کال دوں گا۔ تو یہ ان کا پرانا وتیرہ ہے۔ خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے آج ذرا ہاتھ ہلکا رکھا، اور انہوں نے پورے ملک میں جلسے کر لیے، اور انہیں اندازہ ہو گیا کہ اس کا وہ امپیکٹ نہیں ہو رہا جو وہ چاہتے تھے، اور کوئی خاص معافی شافی والی الفاظ بھی نہیں استعمال کیے۔ گالم گلوچ جو وہ اپنے دوسرے سیاسی قائدین کے خلاف کرتے ہیں، وہ گالم گلوچ کا سلسلہ البتہ جاری رہا، اور اس میں کوئی خاص کمی نہیں آئی، اور یہ خان صاحب کا وتیرہ ہے۔ اچھا، اب بات آ جاتی ہے جی، کافی دنوں سے ہم سن رہے تھے کہ پنجاب گورنمنٹ جا رہی ہے، پنجاب گورنمنٹ جا رہی ہے۔ کیسے جا رہی ہے اس کے بارے میں کچھ کلیئر نہیں تھا، لیکن آج اس کے بارے میں کنفرم خبر آئی ہے، اور یہ کنفرم خبر کچھ مستند ذرائع سے آئی ہے جن کا نام نہیں لیا جا سکتا، لیکن ان کے اوپر مکمل اعتبار کیا جا سکتا ہے، اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ چودھری شجاعت حسین نے رابطہ قائم کیا ہے نواز شریف صاحب سے، اپنے گریونسز کا ذکر کیا ہے پنجاب حکومت کے حوالے سے۔ آج دوپہر کو خبر آئی تھی کہ چودھری شجاعت حسین سے مسلم لیگ کاف کے وہ سارے 10 کے 10 ارکان نے رابطہ قائم کیا ہے، اور وہ کوئی خوش نہیں ہے پنجاب حکومت میں جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ وہ تو بڑے خواب دیکھ کے گئے تھے کہ پریشر گروپ بنائیں گے، ہر ایک بندے کی گاڑی پہ جھنڈا لگا ہوگا، وزارتیں اور مشیر بنیں گے، اور خوب فنڈز وغیرہ ملیں گے۔ کچھ بھی ایسا نہیں ہوا۔ عمران خان نے کافی توہین آمیز سلوک کیا پرویز الہی کی پارٹی کے لوگوں سے، اور یہ توہین آمیز سلوک اس لیے ہو رہا ہے کہ مونس الہی نے پرویز الہی کو مجبور کیا، اور وہ مجبور ہو گئے کیونکہ مونس الہی کے کافی سارے کیسز ہیں جن کا فیصلہ اب حکومت کے ہاتھ میں ہوگا، یا نیب کے تھرو وہ چلیں گے۔ چودھری سالک صاحب سے بھی ان کے کافی اختلافات ہیں، ٹاکنگ ٹرمز پہ بھی نہیں ہیں، اور ان ٹاکنگ پچھلے دنوں کچھ لوگوں نے صلح صفائی کروا کے ایک میسج کروایا تھا، لیکن اس کا بھی سنا ہے رپلائی نہیں ہوا۔ نواز شریف سے جو رابطہ کروایا چودھری شجاعت کا، اس میں جو کی رول پلے کیا وہ ایک ایسے صاحب نے کیا جن کے حلقے میں جا کر عمران خان نے ان کے بارے میں کہا تھا کہ وہ جو مونچھوں والا لوٹا ہے۔ طارق بشیر چیمہ صاحب کے بارے میں بات کر رہے تھے، اور طارق بشیر چیمہ صاحب نے ہی یہ رابطہ کروایا ہے، جس میں، اور یہ رابطہ ہونا بہت اچھی بات ہے۔ دیکھیے، بڑے شدید اختلافات ہیں کاف لیگ میں اور مسلم لیگ نون میں، لیکن اس سب کے باوجود دونوں خاندانوں میں بہت ساری اقدار کا خیال رکھا جاتا ہے۔ کسی کا کوئی انتقال ہو جائے، کوئی بیمار ہو، یا کوئی خوشی کی بات ہو، تو یہ خاندان اکٹھے ہو جاتے ہیں اور مروت کا اور تہذیب کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ چودھری شجاعت حسین صاحب بارہا کہہ چکے ہیں کہ جو شخص فوج کے خلاف کیمپین کرے گا، ملکی اداروں کے خلاف جائے گا، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پرویز الہی صاحب ساتھی تو بن گئے ہیں عمران خان کے، لیکن عمران خان جس نہج پہ چل رہے ہیں اب یقیناً وہ بھی پچھتا رہے ہوں گے۔ جس طرح پنجاب حکومت میں کاف لیگ کے لوگوں کو رسوا کیا جا رہا ہے، اب ان کے لیے اپنے لوگوں کو کنٹرول کرنا مشکل ہے۔ تو پہلے خبر یہ آئی کہ چودھری شجاعت سے رابطے ہوئے ہیں سارے لوگوں کے، اور اب خبر یہ آئی ہے کہ چودھری شجاعت کا نواز لیگ لندن میں نواز شریف صاحب سے رابطہ ہوا ہے۔
इस राब्ते में क्या गुफ्तगू, यकीनन पंजाब हुकूमत, गिले शिकवे तो हुए होंगे, पंजाब हुकूमत के हवाले से बात हुई होगी, और जो ज़राए बता रहे हैं, और ये मुस्तनद ज़राए हैं, वो कह रहे हैं कि कोई ये नहीं हो रहा कि 1-2 अरकान मिलना चाह रहे हैं, 2-3 मिलना चाह रहे हैं, 10 के 10 जो हैं वो तंग आए हुए हैं परवेज़ इलाही की वजारत आला से, उनकी सुबकी से, उनकी बेइज्जती से, और बाकी जो उनके साथ तौहीन आमेज़ सलूक किया जा रहा है उससे, और अब वो नए रास्ते तलाश कर रहे हैं। अब मियाँ नवाज शरीफ के ऊपर मुनहसर है कि वो इन्हें क्या इनसे बातचीत करते हैं। अगर इन्हें टिकट देने का वादा करते हैं, जो कि बहुत मुश्किल है, इसलिए कि पहले टिकट दे के देख लिया था, वो सारे इलेक्शन आप हार गए थे। टिकट इन्हें मुस्लिम लीग के उम्मीदवारों को ही देना पड़ेगा। ऐसे लोग जो इधर उधर से मिल जाते हैं उनको वजारतें वगैरह दी जा सकती हैं, लेकिन टिकट नहीं दिया जा सकता। तो ये मामला पंजाब हुकूमत के काफ़ी हद तक वाज़े नज़र आ रहे हैं कि पंजाब हुकूमत अब जो है चंद दिनों की मेहमान है, और किसी वक्त भी गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान साहब हुक्म कर सकते हैं कि जनाब आप एतमाद का वोट लें परवेज़ इलाही साहब असम्बली से, और जब एतमाद का वोट लिया जाएगा, ये कहेंगे उस वक्त जब मामला तय हो जाएंगे, और ये एतमाद का वोट उसी वक्त लिया जाएगा कि जब पूरे तरह से यकीन होगा और सूरत हाल काबू में होगी। उस वक्त जनाब परवेज़ इलाही साहब की हुकूमत जो पहले ही डगमगा रही है, वो धड़ाम से नीचे आ गिरेगी। और ये चंद दिन की बात है, ये राब्ता होना इम्पॉर्टेंट था, ये राब्ता हो चुका है। अब इसके बाद मामलात जो हैं वो बहुत तेज़ी से निपटाए जाएंगे। काफ लीग अब चंद दिनों की परवेज़ इलाही की हुकूमत चंद दिनों की मेहमान लगती है। अब आ जाते हैं दूसरे मामले की तरफ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक और अहम फैसला हुआ, और उसमें शकूर शाद साहब PTI वाले थे। वो कह रहे थे कि भाई मेरा तो इस्तीफ़ा कोई तरीके से लिया ही नहीं गया, वो तो खान साहब की यकजहती के साथ यकजहती के लिए हमसे एक पेपर पे दस्तखत करवा लिए गए थे, तो वो दस्तखत मैंने भी कर दिए, ना उस पर नाम डाला, ना तारीख डाली, ना किसको भेजना है ये भी नहीं लिखा, किसको एड्रेस किया है, और बस वो एक क्लर्क सा बंदा था, उसके कहने पे दस्तखत कर दिए। अब उनके बाद ज़िमनी इंतखाबात वाला रौला पड़ गया, और फिर इन साहब को अपनी सीट जाती हुई नज़र आई, और इन्होंने कभी दोबारा मुंतखब नहीं होना था। बहुत सारे तहरीक इंसाफ के लोग हैं जिन्होंने कभी ज़्यादा दोबारा मुंतखब नहीं हुआ ना। वो जो लोग कहते हैं ना कि ये काउंसलर लेवल के लोग थे जिन्हें हमने और हालात ने और 2018 के मुतनाज़ा तरीन इंतखाबात ने उन्हें बड़े बड़े अहम ओहदों पे दे दिए, लेकिन उनकी पॉलिटिकल वैल्यू कोई ज़्यादा नहीं है। तो ये आप समझ रहे हो, सोच रहे होंगे कि ये चंद महीनों की हुकूमत है, तो उसमें शकूर शाद साहब ने इस तरह क्यों किया। ये चंद महीने बड़ी चीज़ होती है भाई, मेडिकल और ये गाड़ियाँ और ख़र्चे, और ये दोबारा इन्हें नहीं मिलने, तो वो इनको एंजॉय करना चाहते हैं, वो छोड़ना नहीं चाहते। और आगे सूरत हाल ऐसी है कि उन्हें कोई अपने लिए हालात मखदूशी नज़र आ रहे हैं। लेकिन ये फैसला बड़ा अजीब सा है। अब इससे ये हुआ कि वफाकी हुकूमत ने ये 11 इस्तीफ़े चुन के मंजूर किए थे। इससे पता ये चला वफाकी हुकूमत इस्तीफ़े मंजूर नहीं कर सकती, और PTI अपने इस्तीफ़े पेश नहीं कर सकती। इस्तीफ़े पेश करने का बड़ा आसान तरीका है, 1 करोड़ दफ़ा बताया जा चुका है कि आप जाएं असम्बली में, स्पीकर साहब के पास एक एक आदमी जाए और जाकर अपने इस्तीफ़े पेश करें। स्पीकर साहब जमहूरी रवायत के मुताबिक उन्हें कन्विंस करने की कोशिश करें कि भाई आप इस्तीफ़ा ना दें, अगर वो मुसर रहें तो उनका इस्तीफ़ा मान लें, यही हो सकता है ना। और ये इज्तिमाई इस्तीफ़े कोई चीज़ नहीं होती जमहूरियत में। 123 आदमियों के इस्तीफ़े आ गए, ऐसा नहीं होता। 123 लोगों के कोई इस्तीफ़े नहीं होते। इस्तीफ़े अगर आपने देने हैं तो एक एक आदमी को कतार में जाके स्पीकर के सामने ऐलान करना पड़ेगा। उसमें कबाहत ये है, बहुत से लोग अब इमरान खान से घबराने लग गए। तो हमारा माइंड बुनियादी तौर पे प्रो इस्टेब्लिशमेंट है, एंटी इस्टेब्लिशमेंट बहुत कम लोग होते हैं।
اور ख़ास طور پہ پنجاب کے سیاستدان، انہیں پتہ ہے اس ملک میں سیاست کرنی ہے تو کیسے چلانی ہے، کیسے کرنی ہے، تو وہ بڑے سمجھدار لوگ ہیں۔ وہ عمران خان کے رویے سے خوف زدہ ہو چکے ہیں، اور یہ تو ایک شکور شاد صاحب کی مثال ہے نا۔ اندر کی خبریں آپ پتہ کریں تو پتہ چلے گا کہ 1 2 نہیں 20 25 30 ارکان ایسے ہیں جو چاہ رہے ہیں کہ کوئی ایک موقع ملے اور ان کے استعفے، جو عمران خان صاحب ڈنڈے کے زور میں ان سے استعفے لیے اور دھمکا کے ڈرا کے وہ استعفے نامنظور ہو جائیں، اور وہ جو اسمبلی میں چند دن ہیں، چند مہینے ہیں، وہ ان کو مزید انجوائے کر سکیں، اور پھر کوئی اگلے الیکشن کے لیے کوئی ساز باز کر سکیں، کوئی نواز لیگ سے ٹکٹ مانگیں، کوئی پیپلز پارٹی سے بات کریں۔ پی ٹی آئی کا کوئی بہت زیادہ مستقبل نہیں نظر آتا مجھے انتخابات میں، تو وہ جو ہے اس طرح کی کوششیں کر رہے ہیں۔ تو اگر ایک بڑی تعداد ان میں سے 25-30 لوگ آ کر استعفے نامنظور ہونے کا اعلان کر دیتے ہیں تو پھر یہ تحریک انصاف کے لیے بہت بڑی ہزیمت ہوگی، اور ان کو مشکل پڑ جائے گی۔ ان کا سارا بیانیہ دھڑام سے نیچے گر جائے گا، زمین پر زمین بوس ہو جائے گا۔ تو تحریک انصاف جو ہے اب ان استعفوں کو جو لوگ واپس آنا چاہتے ہیں انہیں روکنے کی کوشش کرے گی، حکومت انہیں بلانے کی کوشش کرے گی، لیکن یہ معاملات اسی طرح چلیں گے۔ ابھی نہ تحریک انصاف نے ماننا ہے، نہ ان لوگوں نے اسپیکر کے سامنے پیش ہونا ہے۔ کے پی کے کی صورتحال آپ کو بتا چکے ہیں، وہاں پہ ایک ویزیبل پریشر گروپ بن چکا ہے۔ ایک ایم پی اے صاحب نے کہا میرا تحریک انصاف کی انتشار پسند سیاست سے کوئی تعلق نہیں۔ یہی نہیں کہا، انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرے ساتھ 20 سے زیادہ ارکان ہیں۔ اب 20 سے زیادہ ارکان اچھے خاصے ارکان ہوتے ہیں صوبائی اسمبلی میں، تو اس کا مطلب ہے کہ اگر زیادہ زور ڈالا جائے، پی ڈی ایم محنت کرے تو وہاں پر بھی حکومت پلٹائی جا سکتی ہے۔ آج ایک پروگرام میں گیا تھا، اس میں یہ سوال پوچھا کہ ایک طرف تو لوگ سیلاب سے مر رہے ہیں، دوسری طرف یہ سیاست ہو رہی ہے کہ پنجاب میں حکومت گرانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور کے پی کے میں حکومت گرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیا ایسا ہونا چاہیے؟ میں نے کہا بالکل ہونا چاہیے، اس لیے کہ پنجاب میں اگر وزیر اعلیٰ وہ شخص ہے جسے سیلاب زدگان کی ذرہ بھر پرواہ نہیں ہے، اور وہ سابق وزیر اعظم کے صرف جلسوں میں ڈھولی کی حیثیت رکھتا ہے، ڈھول بجاتا ہے، نعرے لگاتا ہے، بندے اکٹھے کرتا ہے، نہ سیلاب والوں کو کوئی ریلیف ملا، نہ ان کے لیے کوئی اعلان کیا گیا، تو ایسی حکومت کو نہیں رہنا چاہیے۔ کے پی کے کا دیکھ لیجئے، وہاں پہ وزیر اعلیٰ احمد قادمی ہیلی کاپٹر سے متاثرین کو ہاتھ ہلا رہا ہے جیسے پتہ نہیں وہ اس کے استقبال کے لیے آئے ہیں۔ پھر عمران خان صاحب جیسے آدمی پتہ نہیں سکھر میں جا کر بریانی کے ساتھ ماڈلنگ کروا رہے ہیں لوگوں کو، 15 لوگوں بھوکوں کو کھانا کھلا رہے ہیں، 35 کیمرے ہیں وہاں پر۔ تو اس طرح کی حکومتوں کو نہیں رہنا چاہیے، اور اس کا ڈائریکٹ تعلق سیلاب کے ساتھ ہے۔ سیلاب زدگان کی خاطر ہی اس طرح کی حکومت کو نہیں رہنا چاہیے۔ تیسری اور آخری بات پر آ جاتے ہیں۔ عمران خان صاحب نے گجرانوالہ والے جلسے میں آج بہت زیادہ تعریف کی اطہر من اللہ صاحب کی، معزز چیف جسٹس صاحب۔ انہوں نے کہا ان کے فیصلے بہت اچھے ہیں اور وہ جو بھی فیصلہ کریں گے میں تسلیم کروں گا۔ دو باتیں ہو سکتی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ وہ فیصلہ عمران خان کے حق میں کریں گے یا ان کے خلاف کریں گے۔ حق میں کریں گے تو تحریک انصاف والے انہیں کم از کم قائد اعظم ثابت کر دیں گے، خلاف کریں گے تو خود پھنس جائیں گے، کیونکہ عمران خان نے تو ان کے فیصلوں کی بڑی تعریف کی ہوئی ہے۔ لیکن خیر انہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ بس آج کے دن پہ چلتے ہیں، گزشتہ دن کا بیان ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا۔ لیکن اطہر من اللہ چیف جسٹس صاحب، معزز چیف جسٹس صاحب بہت اچھے چیف جسٹس ہیں، صحافیوں کے حوالے سے، آزادی اظہار کے حوالے سے، توہین عدالت کے حوالے سے ان کے خیالات بڑے ماڈریٹ ہیں، اور وہ بڑے تحمل کا کام لیتے ہیں۔ انہوں نے کئی دفعہ کہا کہ میری ذات پر کوئی بات ہوگی تو ہم اسے توہین عدالت وغیرہ نہیں کہتے۔ لیکن یہ جو عمران خان کے ساتھ جو ہے نا وہ جو معاملہ ہے زیبا چودھری والا، اس میں ان کے ریمارکس ہیں کہ جوڈیشل توہین عدالت اور ہے، کرمنل توہین عدالت اور ہے۔ جوڈیشل توہین عدالت یہ ہے کہ آپ کسی شخص کے بارے میں ٹرینڈ چلا دیتے ہیں سوشل میڈیا پر، انہوں نے کہا اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ کرمنل توہین عدالت یہ ہے کہ جب آپ انصاف کی راہ میں رکاوٹ بنتے ہیں،
اور اگر ایک خاتون جج کو آپ دھمکی دیں گے تو وہ آپ کرمنل توہین عدالت کے زمرے میں آئیں گے، جو کہ خان صاحب کے لیے خطرے کی بات ہے۔ خان صاحب نے آج تک کبھی کسی کی تعریف نہیں کی۔ قاضی فائز عیسیٰ کے معزز جج قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف یہ کیمپین کرتے رہے، اسٹیبلشمنٹ کو جانور، غدار، میر جعفر، میر صادق یہ کہتے رہے، مولانا فضل الرحمان کو فضلو، ڈیزل یہ کہتے رہے، نواز شریف کو یہ گالی دیتے رہے، آصف زرداری کو یہ گالی دیتے رہے، حمزہ شہباز کو ککڑی کہتے رہے۔ تو ایک شخص جو کسی سے خوش نہیں ہے، اچانک ایک شخص کی تعریف کرنے لگ جائے اور جس کی عدالت میں اس کا کیس ہو تو لوگوں کی آنکھیں ماتھے پر شکنے تو پڑتی ہیں کہ کیا وجہ ہے، کوئی ڈیل ہو گئی ہے، کوئی بات ہوئی ہے۔ حالانکہ اطہر من اللہ جیسا صاف ستھرا جج اور کوئی ہے نہیں آج کل کے دور میں، لیکن اس کے باوجود بھی لوگ سوال کریں گے۔ اب سوال کرنے سے تو لوگوں نے نہیں روکا جا سکتا کہ اس عمران خان نے جس نے کبھی کسی کی تعریف نہیں کی، وہ جناب آپ کی جلسوں میں تعریف کر رہا ہے۔ اب اگر اطہر من اللہ کا فیصلہ آیا عمران خان کے خلاف، بہت سارے کیسز ہیں، تو پھر آپ دیکھیے گا کہ یہ جو تحریک انصاف والے ہیں یہ کس بری طرح ان کی کردار کشی بھی کریں گے اور جو کچھ آج عمران خان نے کہا اسے بھول بھی جائیں گے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔